كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم سورہ مائدہ ساتواں سپارہ آیت نمبر 90 اس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں اے ایمان والو یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون اس میں اللہ رب العزت نے شراب اور جوئے کو منع فرما دیا فرمایا اے ایمان والو بات یہی ہے کہ شراب اور جوا اور بت اور جوئے کے تیر یہ گندی چیزیں ہیں شیطان کے کاموں سے ہیں لہٰذا تم ان سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ انما یرید الشیطان اور بے شک شیطان یہی چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے تمہارے اندر آپس میں دشمنی بھی کروائے اور بغض بھی کروائے اور تمہیں روک دے یاد الہی سے اور اللہ رب العزت اور نماز سے تمہیں روک دے یاد الہی سے اور نماز سے اور تم فرما برداری کرو اللہ کی واطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واحذروا اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرو اور ڈرتے رہو فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ اگر تم نے روح گردانی کی تو جان لو ہمارے رسول کے ذمے تو صرف بات کا پہنچانا ہے رسولوں کا کام انبیاء کا کام بات کا اچھے طریقے سے پہنچا دینا اور علماء کا بھی یہی کام کہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو کھول کے صحیح طریقے سے پہنچا دینا علماء مسئلہ بناتے نہیں ہیں مسئلہ بتاتے ہیں قرآن مجید میں اس آیت کے اندر شراب کے بارے میں 7 طریقے سے بتایا گیا کہ بچو اس سے کیا فرمایا پہلی بات تو یہ کہ رجس گندی چیزیں ہیں دوسرا فرمایا من عمل الشیطان یہ شیطانی کام ہے شراب اور جوا اس قسم کے معاملات یہ شیطانی کام ہیں اور پھر حکم دیا فاجتنبوہ تم بچ جاؤ اس سے رکو اجتناب کرو چوتھی بات فرمائی لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ یعنی اگر تم نہ رکے تو تم ناکام ہو جاؤ گے اس سے رکو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے پانچویں بات بتائی انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر شیطان ان چیزوں کے ذریعے تمہیں آپس میں لڑائے گا اور تمہارے اندر بغض پیدا کرے گا یہ پانچویں بات اور چھٹا فرمایا وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ یہ تمہیں یاد الہی سے بھی روکے گا اور نماز سے بھی روکے گا یعنی جو شخص شراب میں اور جوئے میں ان چیزوں میں جائے گا اس کی نماز بھی جائے گی اس کا ذکر الہی بھی جائے گا اور ساتویں بات آخر میں فرمایا فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ کیا تم باز نہیں آتے ہو صحابہ نے جب سنا تو انہوں نے کیا کہا تھا ہم نے بھی آیت آج سنی ہمیشہ سے سن رہے ہیں صحابہ نے جب سنا تھا تو کیا کہا تھا انہوں نے فرمایا تھا انتہینا ربنا اے ہمارے رب ہم باز آ گئے ہم پیچھے ہٹ گئے صحابہ کرام اسلام لانے سے قبل بہت سارے ایسے لوگ تھے جو شراب کو باقاعدہ پابندی سے پیتے تھے ان کے اندر رچی اور بسی ہوئی تھی لیکن جب حکم الہی آیا تو اس کے بعد شراب کو جب منع کر دیا گیا تو فوراً وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے اور کہنے لگے اے ہمارے رب ہم باز آ گئے اللہ تعالی ہمیں بھی یہ نعمت عطا فرمائے کہ اللہ کا حکم ہمارے سامنے آئے اور ہم سر جھکا لیں صحابہ کرام کی کامیابی کی بہت بڑی وجہ ہی یہی تھی کہ ہر حکم کو سننے کے بعد مان لیا کرتے تھے لاجک پیش نہیں کرتے تھے ایک روایت میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر نشہ لانے والی چیز شراب ہے اور ہر نشہ لانے والی چیز حرام ہے
اور آگے فرمایا جو دنیا میں شراب پیے گا اور اسی حال میں مر گیا کہ شراب پیتا رہا اور بغیر توبہ کے موت آ گئی تو قیامت میں آخرت میں جنت کی شراب سے محروم کر دیا جائے گا۔ ایک اور حدیث میں ایک صحابی نے شراب کے بارے میں جب سوال پوچھا تو فرمایا کہ نشہ لانے والی ہر چیز حرام ہے، پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے یہ عہد لے لیا ہے جو شخص شراب کو پیے گا یا نشہ آور چیزوں کو پیے گا اللہ تعالیٰ اسے تینت الخبال پلائے گا۔ صحابہ نے پوچھا تینت الخبال کیا چیز ہوتی ہے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا دو زخیوں کے جسموں کا نچوڑ، جو وہاں سے پیپ اور گندگی اور غلاظتیں نکلیں گی اس کو جمع کر کے پلایا جائے گا۔ شراب باعث لعنت ہے ہر اعتبار سے، ہر آدمی کے لیے جو بھی اس سے متعلق ہو۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے لعنت کی شراب پر اور اس کے پینے والے پر اور پلانے والے پر اور بیچنے والے پر اور خریدنے والے پر اور شراب بنانے والے پر اور بنوانے والے پر، اور جو شراب کو کسی کے پاس لے جائے اور جس کے پاس لے کے جائی جائے۔ یعنی اگر کوئی صرف اٹھا کے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی رکھ دیتا ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت میں شریک ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر، اب تو پاکستان میں باقاعدہ شراب کی دکانیں کھل رہی ہیں، تو جو لوگ اپنی دکانوں میں شراب بیچتے ہیں یا ہوٹلوں میں شراب بیچتے ہیں وہ دیکھیں کہ دن رات اللہ رب العزت کی کتنی لعنتوں کے مستحق بن جاتے ہیں۔ ایک اور حدیث سنیے، نبی علیہ السلام نے فرمایا جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ ایسے دسترخوان پر نہ بیٹھے جہاں شراب کا دور چل رہا ہو۔ جو شخص اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ ایسے دسترخوان پر نہ بیٹھے جہاں شراب کا دور چل رہا ہو۔ اس میں جو غیر مسلم ممالک میں مسلمان رہتے ہیں وہاں مختلف قسم کی پارٹیز ہوتی ہیں اور ملاقاتیں ہوتی ہیں، تو بعض مرتبہ یہ نہیں بھی پینے والے ہوتے تو ان کے لیے بھی یہ حکم ہے کہ ایسی جگہوں میں جب اس قسم کے معاملات شروع ہو جائیں یہ اپنے آپ کو بچائیں اگر یہ اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وصیت فرمائی تھی کہ ابو درداء کسی بھی چیز کو اللہ کے ساتھ شریک نہ کرنا، اگر تیرے ٹکڑے کر دیے جائیں اگرچہ تیرے ٹکڑے کر دیے جائیں یا تجھے جلا دیا جائے اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرنا۔ اور دوسری بات فرمائی کہ ابو درداء نماز جان بوجھ کر قضا نہ کرنا، نماز جان بوجھ کر نہ چھوڑنا، جو نماز جان بوجھ کر قضا کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بری ہو جاتے ہیں۔ اور شراب مت پینا کیونکہ وہ ہر برائی کی کنجی ہے، کھل کے بتا دیا شراب مت پینا کہ وہ ہر برائی کی کنجی ہے۔ میں نے اپنے والد صاحب سے 20-25 سال پہلے ایک بات سنی تھی، 15 سال پہلے شاید، بہت پرانی بات ہے، اب یہ واقعہ کسی کتاب میں تو نہیں پڑھا لیکن اس طرح سے سنایا تھا کہ ایک شخص تھا، اس کو ایک عورت نے مجبور کیا کہ دیکھو یہ بچہ ہے اس کو تم قتل کر دو تو تمہاری جان چھوٹے گی، یا پھر میرے ساتھ گناہ کرو تو تمہاری جان چھوٹے گی، یا یہ شراب کا پیالہ پڑا ہے تم شراب پی لو پھر تمہاری جان چھوٹے گی، تو تین میں سے کوئی ایک کام کر لو تمہاری جان چھوٹ جائے گی ورنہ میں تمہیں سزا دوں گی، یا کوئی اس قسم کی بات تھی۔ کلہاڑا بھی ساتھ تھا اور بچہ بھی تھا، کہا اس کو قتل کرو۔ اب اس نے سوچا ان تین برائیوں کی آفر آئی کہ ایک برا کام کر لو تمہیں چھوڑ دیں گے۔ اس نے سوچا کہ بچے کو قتل کرنا تو کتنا بڑا گناہ ہے، کسی انسان کا قتل اور معصوم بچے کا قتل کتنا گناہ ہو گیا، یہ تو میں نہیں کرتا۔ عورت کے ساتھ گناہ کا کام، بھائی یہ بھی حرام ہے، یہ بھی نہیں کرتا۔ شراب کو اس نے ان تینوں میں سے ہلکا سمجھا اور اس نے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے شراب ہی تو ہے نا اور کیا ہے، میں اس کو پی لیتا ہوں۔ تو اس نے شراب پی لی، جیسے ہی شراب پی لی عقل اس کی جو ہے وہ ختم ہو گئی اس وقت، اور اس کے بعد اس نے کلہاڑی اٹھائی، بچے کو بھی قتل کیا، عورت کے ساتھ بھی پھر اس نے گناہ کیا۔ یعنی شراب پینے کے بعد ہر گناہ اس نے کر لیا، پہلے وہ سوچ رہا تھا۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ شراب ہر برائی کی کنجی ہے۔ اور یہ سنیے حدیث، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے اللہ رب العزت نے قسم کھائی ہے میرے بندوں میں سے بھی جو بھی کوئی شراب کا گھونٹ پیے گا
جتنی دنیا میں جو شراب پیے گا اتنا اس کو قیامت کے دن جہنمیوں کا پینا پڑے گا. اور فرمایا جو بھی کوئی شخص میرے ڈر سے، اللہ فرماتے ہیں جو شخص میرے ڈر سے شراب کو چھوڑ دے گا میں ضرور بھی ضرور مقدس پانی اور مقدس حوض سے اس کو پانی پلاؤں گا. کچھ شراب کو چھوڑ دینے پہ اللہ رب العزت کی طرف سے انعامات کے وعدے ہیں. اللہ تعالی ہمیں ان تمام نعمتوں، ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کل کے ماحول میں ہمارے ارد گرد بہت سارے ایسے انرجی ڈرنکس موجود ہیں جو باقاعدہ نشے والے ہیں. لوگ بتاتے ہیں، کالج یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس بتاتے ہیں کہ ہم وہ اپنے پاس رکھتے ہیں اور جن دنوں ہمارے ایگزام ہونے ہوتے ہیں ان دنوں راتوں کو جاگنا ہوتا ہے اور انرجی کے لیے وہ پیتے ہیں، اور ایک دفعہ وہ پی لو تو اس کے بعد 8-10 گھنٹے ہم خوب اپنے آپ کو ذرا انرجیٹک محسوس کرتے ہیں اور ہمارے پڑھائی میں بڑا کام آتا ہے. باقاعدہ اس کی کمپین چلائی جاتی ہے، ایک دوسرے کو کہا جاتا ہے کہ استعمال کرو، اس سے نمبر اچھے آئیں گے. مستقل سلسلہ چل رہا ہے اور اخبارات میں جو اطلاعات آ رہی ہیں اسلام آباد کے بارے میں اور بہت سارے دوسرے شہروں کے اسکولوں اور کالجز کے بارے میں کہ بہت بڑی تعداد کالج یونیورسٹیز کے بچوں کی نشے کی چیزوں کے اندر مبتلا ہو چکی ہیں، یہ کھلی باتیں آ رہی ہیں. تو اللہ رب العزت کی لعنت ہی برسنی ہے، رحمت سے تو دوری ہوگی. لعنت کسے کہتے ہیں؟ لعنت کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دوری کو. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اور آیت نمبر 100 میں بتایا سورہ مائدہ میں قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا اولي الالباب لعلكم تفلحون. میرے محبوب آپ فرما دیجئے کہ خبیث اور طیب برابر نہیں ہو سکتے، اگرچہ اے سننے والے، اے مخاطب، تجھے خبیث کی کثرت زیادہ اچھی لگ رہی ہو، سو اے عقل والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. بعض مرتبہ حرام مال دیکھنے میں زیادہ محسوس ہو رہا ہوتا ہے، رشوت کا، سود کا، ادھر ادھر کے طریقوں سے مال کا حاصل کرنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے، لیکن فرمایا کہ عقل رکھنے والوں تم اس سے بچو اور اللہ تعالیٰ سے تم کامیابی کی طرف امید رکھو. حدیث کے اندر آتا ہے کہ جو کوئی بندہ حرام کمائے گا پھر اس میں سے صدقہ کرے گا تو قبول نہیں کیا جائے گا، اور اگر اس میں سے خرچ کرے گا تو اس میں برکت نہیں ہوگی، اور اگر اپنے پیچھے چھوڑ جائے گا تو یہ اس کے لیے دوزخ کا توشہ ہوگا، جہنم میں لے جانے کا سبب ہوگا. اور فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ برائی کو برائی سے نہیں مٹاتا. یعنی ایک آدمی کی کمائی حرام ہے اور وہ صدقہ کر دے کہ میری برائیاں دور ہو جائیں، پریشانیاں دور ہو جائیں، تو ایسا نہیں ہوگا. برائی کو برائی سے نہیں مٹایا جاتا، اللہ تعالیٰ پاک ہیں اور پاک مال کو ہی قبول فرماتے ہیں. کمائی کے اندر بھی بہت احتیاط کرنے کی ضرورت. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 68 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ ذِكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. اے مخاطب، جب تو ان لوگوں کو دیکھے جو ہماری آیات کے بارے میں عیب جوئی کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں دین کی باتوں کا، اللہ کی باتوں کا، تو ان سے کنارہ کش ہو جاؤ، سائٹ پر ہو جاؤ، ہٹ جاؤ، یہاں تک کہ اس کے علاوہ اور کاموں میں لگ جائیں. اور اگر شیطان تجھے بھلا دے تو یاد آ جانے کے بعد ظالموں کے ساتھ مت بیٹھا کر. یہ کیا چیز ہے؟ بعض مرتبہ مسلمین اور کافرین مکہ مکرمہ میں یہ اکٹھے بیٹھا کرتے تھے، اور کافر جہاں جمع ہوتے وہ قرآن پاک کی آیت کا یا اللہ اور اس کے رسول کے کسی حکم کا یا طریقے کا مذاق اڑاتے، مسلمانوں کے سامنے اڑاتے. تو اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو واضح طور پر منع فرما دیا کہ دیکھو، اگر کہیں کوئی ایسی مجلس ہو رہی ہے جہاں اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، اللہ رب العزت کے بارے میں کوئی بری بات کی جا رہی ہو، یا کسی دین کے حکم کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا، یا آپ کے کسی عمل یعنی سنت کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، مسلمانوں کو منع کر دیا کہ تم نے ایسی جگہ پہ نہیں بیٹھنا. اگر تم غلطی سے بیٹھ بھی گئے، وہاں چلے بھی گئے، تو جیسے ہی یاد آ جائے فلا تقعد، فوراً اٹھ جانا وہاں سے، وہاں بیٹھنا نہیں ہے، اس کے بعد اٹھ جانا ہے. بعد ذکر جب تمہیں یاد آ جائے کہ کیا ہو گیا، میں تو غلط آ گیا، اب اٹھ جاؤ، اب وہاں بیٹھنے کی کوئی گنجائش نہیں. جب تم ان ظالموں کو دیکھو تو اعراض کرو
اور کنارہ کشی اختیار کرو، ہاں جب وہ اس بری حرکت کو چھوڑ دیں اور دنیاوی باتوں میں لگے ہوں، جائز چیزوں میں لگے ہوئے ہوں، تو تم ان کے ساتھ وہاں بیٹھ سکتے ہو، لیکن جہاں وہ تمہارے دین، تمہارے ایمان، تمہارے نبی، تمہارے طور طریقوں کا مذاق اڑائیں، یہ مسلمان کی غیرت گوارا نہیں کرتی کہ مسلمان وہاں بیٹھا رہے۔ آج دنیا کے اندر یہ بات مشاہدے میں آتی ہے کہ ایسے ملک جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں، تھوڑے ہیں، اور کافروں کے ملک ہیں، عیسائیوں کے ہیں یا دوسروں کے ہیں، وہاں باقاعدہ ایسی مجلسیں، ایسے ڈرامے اور ایسے پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں جس میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام یا دین کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اور وہاں رہنے والے مسلمانوں کو ان میں دعوت دی جاتی ہے، اور یہ بیچارے رواداری کا اور کیا کہتے ہیں براڈ مائنڈڈ ہونے کا ثبوت دینے کے لیے یہ ان مجالس میں جاتے ہیں، وہ مذاق اڑاتے ہیں دین کا، یہ خاموش بیٹھے رہتے ہیں، وہاں سے اٹھ کے نہیں آتے۔ ان لوگوں کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہاں اس طریقے سے بیٹھنا قرآن پاک کی روح سے ٹھیک نہیں۔ پھر وہ لوگ ایسی مضامین اور ایسی کتابیں بھی بھیجتے ہیں کہ جس کو ہمارے کالج اور یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس باقاعدہ ریسرچ ورک بنا کر پڑھتے ہیں، جس میں مسلمانوں کے خلاف بہت ساری فضول اور غلط باتیں درج ہوتی ہیں، یہ پڑھتے ہیں اور آہستہ آہستہ ان کا ذہن بھی وہ بن جاتا ہے۔ ایک اور معاملہ بھی یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے لوگ اسلام کی ڈگری عیسائیوں سے حاصل کرنے ان کی یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، پھر وہ کیا پڑھاتے ہیں، وہ اعتراضات۔ ایک تو جیسے یہ پڑھنے جاتا ہے نا، کوئی مسلمان کسی یونیورسٹی میں اسلام پڑھنے جاتا ہے، اور پڑھنا بھی عیسائی سے ہوتا ہے، ملک بھی عیسائیوں کا ہوتا ہے اور پڑھانے والے بھی عیسائی ہوتے ہیں، لٹریچر بھی انہوں نے جو پڑھانا ہوتا ہے وہ بھی انہوں نے تیار کیا ہوتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، ایک تو وہ اعتراضات کی بھرمار کر دیتے ہیں، پھر اعتراضات یہ سن سن کر ان کے دل اور دماغ میں اسلام کی حقانیت کے بارے میں شک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں۔ پھر ان بیچاروں کو چاہیے ڈگری، وہ ڈگری کس بات پر دیں گے، ڈگری تو وہ اسی سلیبس کے اوپر دیں گے جو پڑھایا ہے، آپ کو اسی کے مطابق جواب دینا ہے تو آپ کو نمبر ملے گا، ورنہ ڈگری نہیں ملے گی۔ اب میرا بھانجا ہے کراچی میں عبد الرحمن، او لیول اے لیول کر رہے ہیں، تو مجھے ایک دن کہنے لگا کہ ماما بعض ایسے ایسے سوالات آ جاتے ہیں کہ مفتی صاحب نے مجھے بتایا کہ ایمان کا خطرہ پڑ جاتا ہے۔ میں ایک دم پریشان ہوا، میں نے کہا کیا مطلب سلیبس میں کوئی ایسی بات ہے؟ کہنے لگا نہیں نہیں نہیں، جو ہمارے والا سلیبس ہے نا وہ تو بالکل اوتھینٹک ہے، کوئی اس میں بات نہیں ہے، لیکن جب وہاں سے سوال آتے ہیں نا، ان سوالوں کے اندر کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ آ جاتا ہے کہ خطرہ ہو جاتا ہے۔ تو میں نے کہا بھائی مجھے بتاؤ کوئی باتیں، تو اس نے مجھے دو باتیں بتائیں، ایک میں بھول گیا، ایک یاد ہے کہ جی سوال یہ ہوتا ہے، ایک اس نے کہا جی کبھی یہ سوال آ جاتا ہے، اب سوال کیا جا رہا ہے اس بچی سے جس کو دین کا ہم نے سمجھایا ہی کچھ نہیں، جسے دین کی سمجھ ہی نہیں، ہم نے دنیا کا تو 15-20 سال 25 سال ڈگریوں کے لیے پڑھا لیا، لیکن نہ دین کا ماحول گھر میں بنایا، نہ اس کے اندر دین ہے۔ ایسی بچی سے سوال کیا جائے گا او لیول اے لیول میں یا اور اس طرح کی اسٹڈیز کے اندر، سوال کیا، کیا امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آج قابل تقلید ہیں؟ کیا آج کل کے زمانے میں اور حالات میں ان کی تقلید کرنا کیسا ہے؟ یہ اس سے پوچھا جا رہا ہے جس بیچاری کو دین کا پتہ ہی نہیں۔ جن لوگوں کے گھروں میں دین کا ماحول ہے، جنہوں نے بتایا ہے صحابہ کا مقام کیا ہے، اہل بیت کا مقام کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے، دین کی ہمارے اندر ہمارے لیے کتنی اہمیت ہے، ہمارے لیے سب سے پہلے ہمارا ایمان ہے، جن گھروں میں ایمان کی فکر اور دعوت ہے وہ تو چلو بچ جائیں گے، کچھ مناسب جواب لکھ دیں گے، ورنہ تو کوئی بھی لا علمی میں لکھ سکتا ہے نا، کوئی غلط بات بولنا مشکل ہے، میں تو نہیں بول سکتا، تو پھر اس کے ایمان کا کیا بنے گا، اس کی زندگی کا کیا بنے گا۔ اسی طرح کے وہ سوالات اس میں کر لیتے ہیں۔ حضرت جی دعوت برکاتہم فرماتے ہیں، اگر کوئی مسلمان کسی عیسائی سے قرآن مجید پڑھے گا نا، تو وہ عیسائی قرآن مجید سے اس کو عیسائی بنا دے گا۔ اگر کوئی بچہ مسلمان نہیں، اگر کوئی بچہ کسی عیسائی سے قرآن پڑھے گا، وہ قرآن سے اس کو عیسائی بنا دے گا، اور اگر کوئی بچہ کسی مسلمان سے بائبل پڑھے گا، وہ بائبل سے اس کو مسلمان بنا دے گا۔ استاد کا بڑا تعلق ہوتا ہے، کس چیز کو کیسے لے کے چل رہا ہے، ہمیں اس کو بہت دیکھنے کی ضرورت ہے۔
ٹھیک ہے ہم لوگ پاکستان میں ہیں، جو باہر ہیں ان کے لیے تو یہ بات آ گئی کہ وہ ایسی مجالس میں نہ جائیں، اب ہم لوگ ہم تو یہاں لاہور میں ہیں، ہم تو باہر نہیں جا رہے، اگر جاتے بھی کوئی ہوں تو چند دنوں کے لیے، تو ہمارے لیے اس وقت اس آیت میں ہمارا کیا معاملہ ہے؟ ہمیں یہ آیت کہاں پہ روک رہی ہے؟ ہمیں یہ روک رہی ہے انٹرنیٹ کے اوپر، فیس بک کے اوپر اور واٹس ایپ کے اوپر اور اس طرح کے سوشل میڈیا کے اوپر کافروں سے دوستی لگانا، اس سے روک رہی ہے ان کے ساتھ بحث و مباحثہ کرنا، ان کی ان پیجز میں آنا اور ان محنتوں کے اندر آنا جہاں وہ اسلام کا، قرآن کا، دین کا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہوں، وہاں سے نکل جانا، اپنے آپ کو نکالنا، اتنا عام ہو چکا ہے، اور مسلمان بھی رواداری میں، اور بعض مسلمان کہتے ہیں جی ہمیں پتہ تو لگے وہ کیا کہہ رہے ہیں، بھائی آپ کے پاس علم نہیں، اپنا ایمان بچانے کی فکر کرو ورنہ اپنا ایمان نکل جائے گا، پتہ تو کرے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ ایسے ایسے زہر گھول دیتے ہیں، ایسے ایسے پوائنٹ نکال دیتے ہیں، بہت پریشانی ہو جاتی ہے، سمجھانا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہاں اسی خانقاہ میں کئی ایسے نوجوان آئے ہیں، باوضو ہوں، رمضان کی رات بھی ہے، کئی ایسے نوجوان آئے ہیں جن کی پوری پوری نسلیں اور پورا خاندان مسلمان ہیں اور وہ دہریے ہو چکے ہیں، کہتے ہیں اللہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہاں آ کے باتیں انہوں نے کی، وہ کہاں سے؟ بس انٹرنیٹ کے ڈسے ہوئے۔ کچھ دن پہلے واٹس ایپ کے اوپر ایک کلپ آیا، اور کل پرسوں بھی کسی خاتون نے پوچھا، سمجھانا مشکل ہو جاتا ہے، جو ڈس چکے ہوتے ہیں نا، دین ان کو پتہ نہیں، نہ انہوں نے اسلام کو پڑھا، نہ ان کو اسلام کے عقائد کا معلوم، نہ ان کو اسلام کے اراکان کا معلوم، نہ ان کو قرآن مجید کا معلوم، ہیں مسلمان، نہ ان کو حدیث کا معلوم، نہ ان کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا احاطہ، سیرت کا بھی معلوم نہیں، انہیں اسلام کا کچھ نہیں پتا، یہ ان کی باتیں سن سن کر شکوک و شبہات میں آ جاتے ہیں، پھر مسلمان علماء کو کہتے ہیں کہ جی آپ باتیں غلط کرتے ہیں، بالکل معاملہ الٹا ہو جاتا ہے، ان سے بالکل متاثر ہو جاتے ہیں۔ ایسے شخص کو تو جس کو دین کی سمجھ نہیں، یہ تو صرف اپنی فکر کرے، یہ ان سے بحث مباحثے میں نہ جائے۔ اب وہ جو بات تھی وہ کیا، مجھے واٹس ایپ کا بھی کلپ آیا، اس میں کا نا خلاصہ سنا دیتا ہوں۔ اس میں ایک شخص نے باقاعدہ یہ دعویٰ کیا کہ مجھے کسی عیسائی نے، پادری نے، انجیل نے عیسائی نہیں کیا، مجھے تو قرآن مجید نے عیسائی کیا۔ پھر دلائل دی اس نے کافی سارے قرآن مجید سے، کس چیز کے دلائل؟ کہ عیسائیت صحیح ہے، اسلام غلط ہے۔ اس میں ایک بات بتاتا ہوں، کافی باتیں تھیں، کہنے لگا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام قرآن مجید میں محمد چار مرتبہ ہے، صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا اس میں جو اپنا اصل نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چار مرتبہ ہے۔ کہنے لگا عیسیٰ علیہ السلام کا نام تو بہت زیادہ اور ان کی ماں کا نام بھی زیادہ، تو پھر افضل کون ہوا؟ لاجک دی، لاجک کیا دی؟ کہ قرآن مجید میں نبی علیہ السلام کا نام نامی، اسم گرامی محمد چار مرتبہ، عیسیٰ علیہ السلام کا نام بھی زیادہ بلکہ ان کی ماں کا نام بھی، تو افضل کون ہوا؟ یہ لاجک دی اس نے۔ آج کل یہ جو لاجک کے بندے ہیں نا، عقل کے بندے، وہ یہاں اڑ جائیں گے، خراب یہاں پر خراب ہو جائیں گے۔ اب آپ جو لوگ بیٹھے ہوئے، میں آپ سے پوچھوں، بتائیے کہ بھائی اس کی لاجک، یہ اس کو توڑیں، تو ممکن ہے کہ ہم اس کو توڑ نہ سکیں، لیکن جتنے ہم یہاں بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ہم اتنا ضرور کہہ دیں گے کہ وہ کیا غلط رہا، گو ہمیں جواب دینا نہیں آ رہا۔ وجہ کیا؟ ہم نے کچھ نہ کچھ اللہ والوں کی، علماء کی صحبت پائی ہے، تو ان کی صحبت کی برکت سے، ان کے قدموں میں بیٹھنے کی برکت سے ہمارا ایمان بچ جائے گا، گو ہم جواب نہ دے سکیں۔ لیکن ہمارا بچہ جس کو ہم مسجد لے کے نہیں آتے، جس کو ہم وقت نہیں دیتے، جو ہر وقت انٹرنیٹ، ٹیبلٹ، موبائل اور ٹی وی اسکرین کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، اس کو جب یہ بات ملے گی، اس کا ایمان کون بچائے گا؟ پوائنٹ یہ ہے، اگر یہ ویڈیو 10 لاکھ لوگوں نے دیکھی ہو اور ان 10 لاکھ میں سے 2 خراب ہوئے ہوں کہ ہاں واقعی یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، نعوذ باللہ یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، اور وہ ان 2 میں سے ایک میرا بیٹا ہوا، میری بیٹی ہوئی، تو میرے گھر سے تو دین گیا، اس کو کہاں سے بچانا ہے؟ اس پر فکر کرنی ہے۔ اب اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جس طرح آسمان ستاروں سے سجا ہے،
اسی طرح قرآن مجید نبی علیہ السلام کے مبارک ذکر سے سجا ہوا ہے. کہیں یاسین، کہیں طہٰ، کہیں مزمل، کہیں مدثر، کہیں آپ کی آنکھوں کا تذکرہ، کہیں آپ کے شہر کا تذکرہ، کہیں آپ کی بیویوں کا تذکرہ، بیٹیوں کا تذکرہ، ساتھیوں کا تذکرہ، آپ کے غم کا تذکرہ، آپ کے آسمان کی طرف رخ کرنے کا تذکرہ، پورا قرآن آپ کے ذکر سے سجا ہوا ہے. اب چند دن پہلے کسی نے ایک خاتون نے یہی بات کی، میں نے ان کو بتایا، پھر کہا دیکھو بھائی قل یا ایہا الکافرون، قل ھو اللہ احد، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، قل ان صلاتی، یہ قل کا جو لفظ ہے جگہ جگہ اللہ لے کر آئے نا، تو نبی علیہ السلام ہی تو مراد ہے یہاں پہ، کہ آپ ان کو کہہ دیجئے، پورا قرآن سجا ہوا ہے. میں نے کہا بھائی، ایک مسلمان خاتون سے ایک کل پرسوں بات ہوئی، کہنے لگی کہ جی چار دفعہ کیوں نام آیا، ان کا عیسیٰ علیہ السلام کا اور موسیٰ علیہ السلام کا نام زیادہ کیوں آیا، تو وہی افضل ہوئے نا. میں نے کہا خدا کی بندی، یہ چیزیں ہیں، اتنا قرآن میں نبی علیہ السلام کا ذکر ہے، ایک ایک چیز کا تو ذکر ہے. کہنے لگی نہیں، نام کیوں صرف چار دفعہ آیا یہ بتائیں. اس کو تو میں نے جواب نہیں دیا، ورنہ مجھے جواب بعد میں آ رہا تھا بعد میں، کہ بھائی اسلام مولانا طارق جمیل صاحب نے ایک دفعہ کسی کے کہنے پہ کہہ دیا، اچھا بھائی اللہ تے کیس کر دیو. بات سمجھنے کی طرف نہیں آ رہا کہ ہم ان کافروں کی باتوں کو پڑھ اور سن کر اتنا دین سے دور ہونے لگے ہیں، ہمارے ایمان کے خطرے ہو گئے. تو فرمایا کہ جہاں ایسی بات ہو اسلام کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، نبی علیہ السلام کے بارے میں، علماء کے بارے میں، دین کے بارے میں مذاق اڑایا جا رہا ہو، کوئی باتیں ہو رہی ہوں، وہاں سے پیچھے ہٹ جاؤ، اپنے ایمان کو بچاؤ. ہاں، جن کے پاس علم ہے، جو واقعتاً بھرپور جواب دے سکتے ہیں، جن کو کمانڈ ہے ان چیزوں کے اوپر، وہ دے دیں. ہمارے جامعہ کے ٹیچر، ان کے قریبی عزیز ان کے پیچھے پڑ گئے چند اختلافی مسائل کے اوپر، مجھے اس کے دلائل دو اور بات کرو مجھ سے. وہ بیچاری چپ ہو گئیں، کہا جی تم تو نہیں کہاں عالمہ بنی ہو، کہاں پڑھاتی ہو، تمہیں تو کچھ بھی نہیں آتا. پریشان ہو کے پھر وہ فون کیا، جی میں کیا کروں جی، وہ تو قریبی رشتہ دار بھی ہیں اور پیچھے پڑ گئے، یہ اختلافی چند مسائل انہوں نے مجھے بتایا، ان کو کہ جی اس کو مسئلے کو حل کرو، امت میں مسئلے نہیں ہونے چاہیے، مجھے قائل کرو. تو کیا جواب دوں؟ میں نے کہا بھائی مدارس میں یہ تو پڑھایا ہی نہیں جاتا، مدارس میں تو یہ پڑھایا جاتا ہے ہماری نماز کیسی اچھی ہو جائے، ہمارا قرآن کیسا اچھا ہو جائے، ہماری قبر کیسی اچھی ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، نبی کے طریقے ہماری زندگی پر آ جائیں. اختلافات اور ان بحث و باحث میں تو ہم جاتے ہی نہیں ہیں، یہ ہمارا شعبہ ہی نہیں ہے. آپ سادہ سا جواب دے دیں، کہ جی آپ نے اگر یہ بحث ہی کرنی ہے تو پھر مجھے آپ اجازت دیں، میں تین چار سال یہ چیزیں پڑھ کر آؤں. وہ تو اور لوگوں کے لیے ہیں، عام تو یہ تعلیم ہے ہی نہیں. تو اس طرح کی چیزوں میں الجھا کر یہ آگے نئی نسل کو دین سے دور کر رہے ہیں. اب اس کی حفاظت کا طریقہ کیا ہے؟ ایک تو تقوی اپنے اندر پیدا کرنا ہے، دوسرا ہم نے خود بھی اللہ والوں کے پاس، علماء کے پاس کثرت سے آنا جانا کرنا ہے، اپنی اولادوں کو بھی لے کے آنا جانا ہے، تب انشاءاللہ ایمان بنے اور بچے گا. ورنہ بہت مشکل ہے کہ دن رات ایسے ایسے طریقوں سے انٹرنیٹ کے ذریعے حملے ہو رہے ہیں کہ ہمارے ہی لوگ خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحمت کا معاملہ فرمائے، ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دعا کر لیجیے. الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ علی النبی الکریم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللہ ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، اللہ ظاہر میں بندے، حقیقت میں نہایت ہی گندے ہیں. یا اللہ ہمارے دلوں کی گندگیوں کو دور فرما، ہمارے سینوں کو اپنے نور سے منور فرما، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرما. اللہ سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما. اللہ اپنی رحمتوں کی پشت پناہی نصیب فرما. رب کریم سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تکنے کی تقوی عطا فرما. رب کریم
ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اللہ پوری امت کی حفاظت فرما، اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، رب کریم ہم سب کو اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما، اللہ روزانہ لاکھوں لوگوں کی آپ مغفرت فرما رہے ہیں، اللہ اپنی رحمت سے ہماری باری بھی لگا دیجئے، ہماری مغفرت بھی فرما دیجئے، رب کریم ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما لیجئے، رب کریم ہمیں اور ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما دیجئے، رب کریم ہم سب پر رحمت کی نظر فرما دیجئے، شریر کے شر سے بچا لیجئے، یا الہ العالمین ہم سب کو رزق حلال آسان فراخ اور بابرکت عطا فرما دیجئے، حرام اور مشتبہ سے محفوظ فرما دیجئے، اللہ بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اور جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ پائے، اور وہ لوگ جن کا حق ہے کہ ان کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں، رب کریم سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما، رب کریم دعوت اور تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما، جہاں اللہ اللہ جن خانقاہوں کی حفاظت فرما، تمام مساجد مدارس مراکز عربیہ کی حفاظت فرما، اقامت دین کی کوششیں کرنے والوں کی حفاظت فرما، رب کریم ہم سب پر رحمت کی نظر فرما، اللہ ہمارے ادارے جامعہ رقیہ البنات ابراہیم اکیڈمی کو بھی اپنی رحمت سے قبول فرما، جو ضروریات ہیں اپنی غیب کے خزانوں سے پوری فرما، رب کریم ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمیں شب قدر بھی عطا فرما، اس مبارک مہینوں کی برکات ہم سب کو عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔